اور آپ جانتے ہیں کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 18 سالہ اپنی جوانی کے موقع پر خدمت قوم کے سلسلے میں اتنے مشہور و معروف ہو گئے تھے کہ اللہ اکبر, ایک تاجر مکہ مکرمہ میں اپنی بیٹی کے ساتھ آتا ہے اور اس کی بیٹی کو اغوا کر لیا جاتا ہے اور کوئی چھڑانے والا نظر نہیں آتا. وہ تاجر حضور, کسی نے بتایا کہ جاؤ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نوجوان ہیں, ان کے پاس چلے جاؤ, شاید یہ تمہارے کسی کام آ جائیں. وہ جب پہنچا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور اس نے جب اپنی بپتا سنائی تو سرکار نے فرمایا کون ہے جو تمہاری بیٹی کو اغوا کیا کر؟ فلاں. سرکار اس کے ساتھ اس کے گھر پر گئے اور جا کر کے حضور اس کی بچی کو چھڑا کے لے کر کے آئے. توجہ چاہوں گا, غور سے سنیے گا. سرکار اس تاجر کی بچی کو چھڑا کر لے کر کے آئے, اور آج ہماری قوم کے نوجوان بچیوں کو بگا کے لے کے جاتے ہیں. سوچ دیکھیے کہاں ہیں ہم. ایسی بودھی سوچ رکھنے والا مسلمان کیا کبھی ترقی کر سکتا ہے؟ مسلمان کی سوچ بھی پاکیزہ ہو, اس کے خیالات بھی پاکیزہ ہوں, اس کے دل و دماغ کے اندر آنے والے جتنے بھی افکار و نظریات ہوں وہ سب پاکیزہ ہوں. SDI چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن پر کلک کریں تاکہ آپ کو سب سے پہلے ہمارے نئے ویڈیوز اور لائیو اجتماع کی لنک ملے.